बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लॉज़ इन उर्दू, इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल करम से खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपके लिए हर नेक काम में आसानियाँ फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, हमारा ये सिलसिला जो था अदालती जो फैसला जात होते हैं जिनको हम लोग केस लास कहते हैं, उनका जो तज्जिया करने का था ये रुक गया था। तो मेरे एक सब्सक्राइबर हैं, बल्कि ये तो हमारा सभी का चैनल है, तो हमारे अब मैं कहूँगा एक सब्सक्राइबर हैं सुहेल कुरैशी साहब। उन्होंने मुझे 2 दफ़ा रिक्वेस्ट की कि सर जी इस सिलसिले को शुरू कर दें, तो आज इस सिलसिले को मैंने दोबारा से शुरू कर दिया है। तो ये इस सिलसिले की तीसरी वीडियो है। तो चलते हैं इसको केस ला का जो तजिया कैसे किया जाता है इसको जानने के लिए अगली स्लाइड्स पर। नाज़रीन, इस वीडियो में हम लोग दूसरे नंबर पढ़ेंगे जो मसला केस ला में बयान किया गया होता है और जो फैसला होता है उसकी जो निशानदही जो है वो कैसे की जाती है, यानी कि जो इशू है और जो केस का फैसला है जिसको हम लोग डिसीजन कहेंगे, उसकी निशानदही करना, उसका तरीकाकार जो है वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। पहले नंबर पर हमारे पास आपको पता है कि हकायक के जरिए उठाए गए कानूनी मसले का तयन करना है। ये मैं पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूं, जो पहली वीडियो थी। दूसरे नंबर पर मसले को हाँ या ना में तरतीब देना जब आप एक केस सलाह का तजिया कर रहे होते हैं। तो तीसरे नंबर पर अदालत के जो सवाल का जवाब होता है वो देना। तो अब इसको शुरू करते हैं। जो पहले नंबर पर अभी मैंने आपको बताया कि हकायक के जरिए जो उठाए गए कानूनी मसले का तयन करना है, इससे क्या मुराद है? इससे मुराद है कि केस ला के तजिया का मकसद ये होता है कि आप जो केस ला पढ़ रहे हैं उसमें जो मसला या मसले हैं, जो उसमें इशू या इश्यूज हैं, उनके बारे में अदालत की क्या राय है और अदालत ने इन मसाइल को, इन इश्यूज को किस तरह हल किया है। अब एक यहां पर आपको बता दूं पहले नंबर पर कि फर्ज करें कि आपके पास ऐसा केस ला है जिसमें एक शख्स जो निचली सतह की अदालत के फैसले से मुतमिन नहीं हुआ और उसने इस फैसले के खिलाफ अपील की है। वो आपने ये देखना होता है कि वो क्या चाहता था और क्या उसके साथ नहीं हुआ, यानी कि उसे क्या चाहिए था और उसके साथ क्या नहीं हुआ। और आपको ये मालूम करना होगा कि उस शख्स ने क्या सोचा कि निचली अदालत ने उसके साथ क्या गलत किया है और क्यों किया है। उसके जहन में क्या बात थी कि जो निचली अदालत जो है, सबऑर्डिनेट कोर्ट जो है, उसने उसके साथ ऐसा क्या कर दिया है और क्यों कर दिया जो उसने अपील की है। ये अब तज्जिया किया आपने। अब दूसरे नंबर पर अगर इस केस ला में किसी रकम या, यानी कि मैं यहां पर कहूंगा सिंपल कि सिविल का मैटर है या इसमें कोई अपना फौजदारी यानी कि क्रिमिनल मैटर है, तो किसी को सजा दिलवाने का जिक्र है, तो आपको ये अंदाजा लगाना होगा कि अगर रकम का मामला है तो जिसने अपील की है क्या उसे रकम कम मिली है, और अगर किसी को सजा मिली है तो वो ये चाहता था कि उसे सजा नहीं होनी चाहिए थी या उसके साथ नाइंसाफी की गई है। ठीक है, दूसरे नंबर पर ये। तीसरे नंबर पर बहुत से मामलात में कानूनी गलती कोई वाज़ह गलती नहीं होती है। निचली अदालत ने कानून को सही तौर पर लागू किया हो सकता है, लेकिन अपील कुंदा जो होता है उसकी रीजनिंग ये कर रहा होता है कि इस्तदलाल वो ये कर रहा होता है कि उसका मामला जो है इन मुकदमों से मुख्तलिफ है जिसने निचली अदालत के ज़ेरे कायदा जो उसका रूल और असूल है वो वज़ा किया था, या ये कि निचली अदालत को कोई मुख्तलिफ कायदा जो रूल है वो इस्तेमाल करना चाहिए, इसलिए उसने अपील की है। ये भी आपको यहाँ पर जानने की कोशिश करनी चाहिए। चौथे नंबर पर अक्सर जो अदालत उज़्मा जो होती है, जिसको हम लोग सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, इसके मामलात में कोई कायदा रूल ऐसा नहीं होता जो पिछले मुकदमा से खारिज हुआ हो और
اس معاملے میں لاگو ہو، کیونکہ کسی بھی عدالت نے اس جیسے کیس کا فیصلہ کبھی نہیں کیا ہوتا ہے۔ ان حالات میں عدالت کے پاس یہ جاننا ہے کہ اس نئے مسئلے سے کس طرح نمٹنا ہے اور پاکستان کی آئین میں یہ مسئلہ جو ہے کہاں فٹ بیٹھتا ہے۔ یہ عدالت جو ہے، عدالت عظمیٰ جو ہوتی ہے، سپریم کورٹ، اس نے اس کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے۔ بے مسئلے کو ہاں یا نہ میں ترتیب دینا، کیس لا کا تجزیہ کر رہے ہیں تو وہاں پر آپ کیس لا کو جو آپ وہاں پر ایشو پڑھیں گے، کیس لا میں جو آپ کو ایشوز نظر آئیں گے، ان کو آپ نے ہاں یا نہ میں ہے وہ ترتیب دینا ہے۔ ناظرین، کسی عدالت کے استدلال، جس کو ہم لوگ ریزننگ کہیں گے، اور قانونی مسئلے کو، یعنی کہ جس کو ہم لوگ لیگل ایشو کہیں گے، اس کے تجزیے کو سمجھنے کا آسان ترین طریقہ یہ ہے کہ عدالت سے پوچھے جانے والے سوال کو سمجھا جائے کہ عدالت نے کیا سوال کیا، اور اس کا اختصار جو ہے وہ اس انداز میں کیا جائے کہ اس کا جواب سیدھے ہاں یا نہیں میں دیا جا سکتا۔ اس کو ایک پیراگراف میں لکھ لیں اور سمپل پیراگراف میں اس طرح اس کو کمپائل کریں کہ اس کا جو آنسر ہو وہ سمجھ میں آ جائے کہ یہ ہاں میں کہا گیا یا یہ نہ میں کہا گیا۔ ناظرین، کچھ معاملات میں عدالت کے روبرو اس مسئلے میں متعدد ہاں یا نہیں کے سوالات یا ایک فالو اپ کویسچن جو ہوتا ہے، سوال ہوتا ہے، وہ شامل ہوتا ہے جو پہلے کے جو جواب ہوتے ہیں ان پر مشروط ہوتا ہے۔ یہ عام طور پر تب ہوتا ہے جب اس معاملے میں موجود کسی خاص حقائق صورتحال کا کسی اور عدالت نے کبھی بھی جو ہے دریافت نہیں کیا تھا۔ اب ہمارے پاس ہے عدالت کے سوال کا جواب دینا، جو آخری پوائنٹ ہے اس ویڈیو کا، اس کو ہم لوگ ڈسکس کر لیتے ہیں کیونکہ ہم لوگ کیس لا کا تجزیہ کر رہے ہیں کہ عدالت کا جو سوال ہے، آپ نے جب وہ کیس لا کو پڑھ رہے ہیں تو اس کا جواب تلاش کرنا ہے، وہ اس کا کیا جواب بنتا ہے۔ جب آپ کسی کیس لا کا تجزیہ کریں تو چونکہ آپ نے اپنے مسئلے کو ایک سوال کے طور پر بیان کیا ہے جس کا جواب ہاں یا نہیں میں دیا جا سکتا ہے، زیادہ تر معاملات میں عدالت کا جواب انہی الفاظ میں سے ایک ہوتا ہے، تاہم کچھ معاملات میں زیادہ متناسب جواب بھی ہو سکتا ہے، جیسے شاید یا کبھی کبھی۔ تو یہاں پر ایک اور بات بتا دوں، کچھ ججوں کا ناظرین لکھنے کا انداز جو ہوتا ہے بالکل واضح ہوتا ہے، اور وہ اس مسئلے کو ایک سوال کے طور پر بیان کریں گے، جو ایشو جو اس میں بیان کیا گیا ہے، جو آپ کے اصلاح پڑھ رہے ہیں، اور اس کا براہ راست جواب دیں گے۔ لیکن عام طور پر ایسا نہیں ہوتا ہے۔ زیادہ تر جو تحریری رائے ہوتی ہے جو انہوں نے لکھی ہوتی ہے ججوں نے، آپ کو اس کا جو ہے سوال و جواب کی کھوج کرنے کی، یعنی کہ ان کو سرچ کرنے کی جو ہے وہ توقع کرنی چاہیے، جو آپ کو خود تیار کرنا پڑے گا۔ تو یہ یاد رکھیں کہ آپ کو خود ہی اس کا جو ہے بعض کا سوال جواب جو ہیں یہ آپ کو امید رکھنی چاہیے کہ وہ آپ کو خود ہی جو ہیں وہ ڈھونڈنے پڑیں گے، تیار کرنا پڑیں گے، جو اس کے اصلاح میں پوچھے گئے ہیں، کیونکہ کچھ ججوں کا لکھنے کا انداز جو ہوتا ہے بالکل واضح ہوتا ہے، اور کچھ کا جو ہوتا ہے وہ واضح نہیں ہوتا، ان کو آپ خود ہی ان کے سوال کو دیکھنا پڑتا ہے، آپ کو سرچ کرنا پڑتا ہے ان کا جو سوال، اس کا جواب۔ دوسرے نمبر پر ناظرین، جب تک آپ یہ نہیں سمجھتے کہ آپ جس کیس کو پڑھ رہے ہیں وہ قانون کے اس مخصوص شعبے کی تاریخ اور ترقی میں آتا ہے، یعنی کہ اس کی ہسٹری اور جو اس کی ڈیولپمنٹ ہے، جس سے متعلق آپ اس کو جاننا چاہتے ہیں، جو آپ اس کیس میں سمجھنا چاہتے ہیں، جو جاننا چاہتے ہیں، آپ اس وقت تک شناخت نہیں کر سکیں گے جب تک آپ اس کو مزید جو ہے اس کی تحقیق نہیں کرتے۔ تو اس کے بارے میں مزید جاننے کی کوشش کیجئے، جیسا میں نے پچھلی ویڈیوز میں بتایا تھا کہ اس کے بارے میں جانیں کہ کوئی کیس بہت مشہور ہوتا ہے تو اس کا اخبارات میں، نیوز میں کافی چرچا ہوتا ہے، تو اس طرح آپ اس کے بارے میں تحقیق کر سکتے ہیں، جان سکتے ہیں۔ ناظرین، خاص طور پر اگر آپ سپریم کورٹ کا مقدمہ پڑھ رہے ہیں تو آپ کو یہ بھی نوٹ کرنا چاہیے کہ کس جج نے
اس اختلاف یا اتفاق کو لکھا ہے، یعنی کہ اس فیصلے کو لکھا ہے جو آپ پڑھ رہے ہیں. چونکہ جو آپ جانتے ہی ہیں جج جو ہوتے ہیں عدالتوں کے وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں اور ان کی جگہ نئے ججز آتے رہتے ہیں. بہت سے ججز کے جو اپنا اقدار ہوتے ہیں اور عدالتی مزاج ہوتا ہے وہ بھی بدل سکتے ہیں جو آپ کیس پڑھ رہے ہیں اس سے متعلق. تو اس کو آپ کو کیا دیکھنا پڑے گا؟ آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ جو فیصلہ آپ پڑھ رہے ہیں اس کو کس جج نے لکھا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے ابھی میں نے بتایا کہ عدالتوں کے ججز جو ہیں وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، ان کے پاس کئی کیسز لگے ہوتے ہیں، پھر دوسرے ججز آ جاتے ہیں، وہ آگے آتے ہیں، پھر وہ کئی کیسز کا فیصلہ کر دیتے ہیں، کچھ کیسز رہ جاتے ہیں ان کا، پھر اگلے ججز آ جاتے ہیں وہ فیصلہ کرتے ہیں. اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے. تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی. زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.